सईद है, इसे हम ईद ज़हरा भी कहते हैं, ईद शुजा भी कहते हैं। लेकिन आज का दिन इस एतबार से, इसके अल्फाज के एतबार से इसे बहुत मुतबर्रक और बहुत अहम माना जाएगा कि आज के दिन को गदीर सानी भी कहा जाता है। क्या बात। आज योम ईद, जैसा कि हज्जुल अकबर, मोमिनीन की सबसे बड़ी ईद जो है वो ईद है गदीर की ईद, जिसमें नेमतें तमाम हो गई और जिसमें खुदावंदे मुतआल ने दीन के मुकम्मल होने की सनद बख्शी। उसके बाद आले मोहम्मद के घर में जो सबसे अहम दिन है और सबसे मुतबर्रक दिन है, उस दिन को 9 रबीउल अव्वल ईद ज़हरा के हवाले से याद किया जाता है। ईद ज़हरा यूं तो इसे जनाब सैयदा की निस्बत भी है और इसकी एक और निस्बत भी है कि इसमें ईद शुजा, यानी कि ये हम मुतसिल करते हैं, इसे मंसूब करते हैं हजरत अमीर मुख्तार के क़याम की जानब। आज के दिन की बहुत सारी दुआएं और आज के दिन की बहुत सारी बरकतें और आज के दिन पे बहुत सारे मासूमीन की अहदीस मरवी हैं कि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने आज के दिन को किस निस्बत और किस इज्जत और किस एहतराम का नाम दिया है। जहां मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने इस दिन की बहुत सी हवालों से इज्जत बताई है, आज के दिन का एक रिश्ता और आज के दिन की एक अहमियत हजरत अमीर मुख्तार की हवाले से भी है। हजरत अमीर मुख्तार हजरत अबू अबैदुल्लाह बनु कैफ के खानदान के एक जलीलुल कदर शख्सियत, जिन्होंने फतूहात ईरान में अपना बेमिसाल किरदार अदा किया। हजरत अमीर मुख्तार के हवाले से, जबकि अब तो बहुत सी फिल्में बन चुकी हैं अमीर मुख्तार पे, बहुत सी डॉक्यूमेंट्री बन चुकी, अमीर मुख्तार पे बहुत लिखा जा चुका, हजरत अमीर मुख्तार पे बहुत बोला जा चुका, लेकिन फिर भी हजरत अमीर मुख्तार की शख्सियत के बहुत से गोशे खाली हैं। हजरत अमीर मुख्तार को भी मौर्रख ने तारीख में एक मुतनाज़ शख्सियत के एतबार से पेश करने की कोशिश की कि शायद हजरत अमीर मुख्तार जो हैं वो, उनके हवाले से बहुत से इल्जामात, जैसा कि ये इल्जामात सिर्फ आले मोहम्मद के नौकरों के लिए नहीं बल्कि मुअर्रख की और दुश्मनाने अहले बैत की ये शुरू से साजिश रही है कि इन्होंने ऐसे इल्जामात मासूमीन अलैहिमुस्सलाम पे भी लगाए। सरकार हजरत अमीरुल मोमिनीन पे बहुत से इल्जामात और बहुत से इल्जामात सरकार हजरत इमाम हसन मुज्तबा की मुक़द्दस ज़ात पे लगाए गए। ऐसे ही हजरत अमीर मुख्तार के बारे में शख्सियत को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की जाती है। तो आज के इस प्रोग्राम की वसातत से हम हजरत अमीर मुख्तार को तारीखी एतबार से एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे कि हजरत अमीर मुख्तार आखिर तारीख में इतना अहम किरदार कैसे बने। जैसे मैंने बताया कि बनु सुकैफ खानदान अरब के मशहूर खानदानों में से था। शराफत और बहादुरी के एतबार से इस खानदान को इज्जत और वकार की नजर से देखा जाता था। हजरत अबू उबैदा बनु सुकैफ के एक शख्सियत थे। ये रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पे मुसलमान हुए और फिर हजरत अमीरुल मोमिनीन की सोहबत में इन्होंने एक वक्त गुजारा। तारीख ने हमें एक वाकया बताया कि हजरत अबू उबैदा जनाब मुख्तार के वालिद एक दिन हजरत अमीरुल मोमिनीन की महफिल में बैठे हुए थे, या हजरत अबू उबैदा की गोद में एक छोटा सा बच्चा था जिसे उन्होंने अपने जानों में बिठाया हुआ था। अमीरुल मोमिनीन ने गुफ्तगू करते हुए अबू उबैदा के उस फर्जंद की तरफ निगाह की और निगाह करने के बाद मुस्कुरा के फरमाया, ए अबू उबैदा, क्या ये आपके फर्जंद हैं? उन्होंने कहा, जी सरकार, ये मेरे फर्जंद, मेरा बेटा मुख्तार है। सरकार हजरत अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि अबू उबैदा, जरा अपने बेटे को मेरे करीब लाइए। हजरत अबू उबैदा करीब लेके गए, दस्ते इमामत उठी और अबू उबैदा चाहते थे कि शायद अमीरुल मोमिनीन मेरे फर्जंद को हुज्जत और इमाम होने की हैसियत से दुआ देंगे या मेरे बेटे के सर पे प्यार देंगे। लेकिन मौर्रख ने इस वाक़े को इस अंदाज से लिखा कि सरकार हजरत अमीरुल मोमिनीन ने अबू उबैदा के उस फर्जंद को उठाया और अपनी गोद में बिठाया, और गोद में बिठाने के बाद हजरत अमीरुल मोमिनीन काफी देर उसके घुंघराले बालों पे हाथ फेरते रहे, और हाथ फेरते ही अमीरुल मोमिनीन ने एक जुमला कहा, वो लफ्ज सुनिएगा। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, मुख्तार, हमने तुम्हारी अकल को कामिल कर दिया। क्या बात। अब आपने इस लफ्ज को याद रखना है और मैं अपनी गुफ्तगू के आखिर में इल्जामात पे इस लफ्ज को दोबारा दोहराऊंगा। ये लफ्ज बड़ी अहमियत का अमल है कि हजरत अमीर मुख्तार को अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया कि हमने तुम्हारी अक्ल को कामिल कर दिया। ये कहने के बाद हजरत अमीरुल मोमिनीन उसकी तरफ
متوجہ ہوئے اور اس کے سر پہ پیار دیا۔ صحابہ میں سے لوگوں نے دیکھا کہ امیر المومنین اکثر صحابہ کے بچوں کو پیار بھی کرتے ہیں، دعا بھی دیتے ہیں، لیکن آج مختار کے لیے یہ دعا بڑی منفرد تھی کہ ہم نے تمہاری عقل کو کامل کیا، جبکہ انسان کہیں نہ کہیں اپنی عقل کے اعتبار سے ناقص ہے، لیکن امیر مختار غیر معصوم ہو کے کامل العقل تھے۔ حضرت امیر مختار عصمت کے درجے پہ نہیں تھے لیکن کامل العقل تھے، ان کی عقل کامل تھی۔ یعنی کہ میں لفظ اگر بہت بہتر کروں تو حضرت امیر مختار کے لیے جچتا ہے کہ انہیں اشرف المخلوقات کہا جائے، کیونکہ امیر المومنین نے انہیں کامل العقل ہونے کی سند بخشی۔ یہ کہنے کے بعد میں حضرت سلمان محمدی نے امیر المومنین سے پوچھا کہ یا علی، آپ نے ابو عبیدہ کے فرزند کو یہ دعا کس انداز میں دی؟ تو امیر المومنین نے فرمایا کہ سلمان، یہ ابو عبیدہ کا بیٹا مختار، ایک دور آئے گا، یہ پایہ تخت کوفہ پہ حکومت کرتا ہوا 3,83,000 دشمنان اہل بیت کو مارے گا، کیا بات، اور یہ میری اولاد کا انتقام لے گا۔ اب حضرت امیر مختار ابھی بچپن میں ہیں، اور بچپن میں سرکار حضرت امیر المومنین بشارت دے رہے ہیں کہ آپ میری اولاد کے 3,83,000 تعداد بھی بتائی جا رہی ہے۔ ابھی دشمنان پیدا نہیں ہوئے، ابھی بہت سے دشمن اپنی ماؤں کے رحموں پہ ہیں اور اپنے باپ کے سلبوں میں ہیں، لیکن امیر المومنین نے تعداد معین کر کے بتا دی کہ مختار میرے 3,83,000 دشمنوں کو مارے گا۔ یہاں میں سوال کرنے کا حق رکھتا ہوں، جو علی پیدا ہونے سے پہلے دشمنوں کی تعداد جانتا ہے، وہ علی یقیناً پیدا ہونے سے پہلے اپنے شیعوں کی تعداد کو بھی جانتے تھے۔ کیا بات ہے، جیو قبلہ، نعرہ حیدری یا علی۔ جنہیں خبر تھی کہ مختار 3,83,000 دشمنان علی کو قتل کرے گا، دشمنان اہل بیت کو تہ و تیگ کرے گا، امیر المومنین نے فرمایا کہ ہم اسے بشارت دیتے ہیں۔ پہلی بشارت حضرت امیر المومنین کی جناب حضرت امیر مختار کے لیے۔ دوسری، مولا سید الساجدین مولا امام زین العابدین علیہ السلام نے حضرت امیر مختار کے لیے کہا کہ خدا مختار پہ رحمت فرمائے، انہوں نے اہل بیت کی آنکھوں کو ٹھنڈا کیا۔ ایک امام بشارت دے رہا ہے، ایک امام حضرت امیر مختار کے لیے رحمت کی دعا کر رہا ہے۔ تیسرے امام سرکار حضرت باقر علیہ السلام کی خدمت میں حضرت امیر مختار کے فرزند آتے ہیں اور محفل میں بیٹھ کے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کو اپنا تعارف کرواتے ہوئے جب بتاتے ہیں کہ میں مختار کا بیٹا ہوں، تو کتابیں کہتی ہیں کہ حضرت امام باقر علیہ السلام کھینچ کے انہیں اپنے سینے کے ساتھ لگاتے ہیں اور سینے سے لگا کے کہتے ہیں خدا تیرے باپ پہ رحمت کرے جس کی وجہ سے آل محمد کے گھر میں خوشیاں آباد ہوئی۔ کیا بات ہے۔ اب ایک امام بشارت دے رہا ہے اور دو امام دعا دے رہے ہیں۔ ہر امام نے حضرت امیر مختار کے متعلق بہت سے آئمہ کی بہت سی حدیثیں تواریخ اہل بیت میں اور کتب اہل بیت میں نقل ہے۔ یہ حضرت امیر مختار کوفہ کی ایک جلیل القدر شخصیت ہے۔ اب یہاں پہ 2 یا 3 سوالات ہیں جن کو میں بہت جلدی نپٹانا چاہوں گا۔ پہلا سوال یہ ہے کہ اگر حضرت امیر مختار کوفہ میں موجود تھے تو جب حضرت مسلم بن عقیل کوفہ میں آئے اس وقت حضرت امیر مختار کہاں تھے؟ دوسرا سوال، جب کربلا میں حضرت امام حسین علیہ السلام نصرت کے لیے بلا رہے تھے تو اس وقت امیر مختار کہاں تھے؟ تیسرا سوال، حضرت امیر مختار نے کربلا کے بعد جو قیام کیا ہے وہ کس امام کی اجازت کے ساتھ کیا ہے؟ ان 3 سوالات کے میں آج کی گفتگو میں اور آج کی نشست میں جواب دینا چاہوں گا۔ پہلی بات، امیر المومنین مدینہ کو چھوڑ کے اسلام کا کیپٹل کوفہ کو بنا چکے تھے۔ کوفہ اسلام کے کیپٹل ہونے کی حیثیت سے موجود تھا اور امیر المومنین وہاں اپنے تخت حکومت کو قائم کیے ہوئے تھے۔ آپ قطع نہ کہیے گا کہ کوفہ میں تمام ہی افراد جو تھے وہ بے وفا تھے۔ کوفہ میں مولا امیر المومنین کے ناصرین کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ آپ تاریخ پڑھ کے دیکھیے کہ اگر مدینہ کے 1,000 لوگ، صرف 1,000 لوگوں نے جنگ جمل میں امیر المومنین کے ساتھ شرکت کی ہے، جبکہ 12,000 افراد کوفہ سے امیر المومنین کے لشکر میں تھے۔ یہاں سے آپ ریشو کا اندازہ کیجئے کہ مدینہ سے 1,000 اور کوفہ سے 12,000 افراد امیر المومنین کی مدد کے لیے جاتے ہیں۔ صفین میں ایک وسیع تعداد کوفہ کے رہنے والوں کی ہے۔
जमल और सफीन दो जंगें जो हजरत अमीर अल-मोमिनीन ने अपने दौरे खिलाफत में लड़ी, इसमें हजरत अमीर अल-मोमिनीन के लश्कर की तादाद कूफा से, जनाब अमीर मुख्तार के चचा साद, ये मदाइन के गवर्नर है, इन्हें मदाइन का गवर्नर बनाया गया। जनाब अमीर मुख्तार मदाइन में रहते थे, कूफा इनका घर था, कूफा इनकी रहायश थी, लेकिन अमीर मुख्तार अपने चचा के साथ मदाइन में शिफ्ट हो चुके थे और मदाइन में रहते थे। जब कूफा में अमीर अल मोमिनीन के खिलाफ साजिशों का मरकज बन गया और अमीर अल मोमिनीन की शहादत के बाद कूफा ने हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की नुसरत से हाथ पीछे कर लिया। इस वजह से किया कि जमल और सफीन में कूफा की अक्सरियत आले मोहम्मद के मानने वालों की शहीद हो चुकी थी। इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जब मदाइन लेके गए तो इस वक्त मदाइन में जिसने हजरत इमाम हसन को पनाह दी वो हजरत मुख्तार के चचा साद थे। इमाम हसन अलैहिस्सलाम को मदाइन में पनाह दी जाती है। अब यहां पर हजरत मुख्तार का एक किरदार तारीख में मुतनाज़ अंदाज में लिखा, उसको मैं अहसन अंदाज में आपके सामने रोशन करूं। जब जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम हजरत मुख्तार के चचा साद के घर मेहमान बन जाते हैं तो हजरत अमीर मुख्तार उस दौर की साजिशों से घबरा चुके हैं, उस दौर के लोगों की डबल पॉलिसी से घबरा चुके हैं कि लोगों के दिल जो हैं वो बेशक अहले बैत के लिए तड़पते थे, लेकिन अब लालच की वजह से, मौत के खौफ की वजह से लोगों की गर्दनें हाकिम शाम की तरफ झुक गई। अब हजरत अमीर मुख्तार को एक शुबा, एक शक, एक खौफ में मुब्तला हो गए कि क्योंकि मेरे चचा हुकूमत के ही मदाइन के गवर्नर हैं तो कहीं हाकिम शाम के कहने पे हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के नुसरत से हाथ पीछे न कर ले। हजरत अमीर मुख्तार रात की तारीकी में अपने चचा के पास आते हैं और आके कहते हैं क्या चचा, मैं आपसे एक मशवरा करना चाहता हूं कि क्या ऐसा हो सकता है कि अगर हम हाकिम शाम के साथ बात करके इमाम हसन को हाकिम शाम के हवाले कर दें और इससे हाकिम शाम हमें बहुत ज्यादा ममालिक में गवर्नरी भी दे देगा और हमसे खुश भी हो जाएगा। ये सवाल होना था, या जनाब मुख्तार के चचा जनाब मुख्तार का गिरेबान पकड़ते हैं और कमरे के दरवाजे से खींचते हुए लाके तलवार खींच के कहते, काश तू मेरे मरे हुए भाई का बेटा ना होता तो मैं तुझे कत्ल कर देता। हजरत अमीर मुख्तार जमीन पे गिरे हुए अपने चचा की तरफ देख के अश्कबार आंखों से मुस्कुराते हैं। जनाब मुख्तार के चचा सवाल करते हैं कि मुख्तार, अब तेरे मुस्कुराने की वजह क्या है? हजरत अमीर मुख्तार कहते हैं कि चचा, अब मुझे यकीन हो गया कि आप भी उन्हीं से मोहब्बत करते हैं जिनसे मैं मोहब्बत करता हूं। क्या बात? मैं सिर्फ और सिर्फ ये देखना चाहता था कि कहीं हुकूमत के दबाव की वजह से आप हुज्जत की नुसरत से पीछे तो ना हो जाएंगे। अब हजरत अमीर मुख्तार के इस इत्मीनान हासिल करने को मुअर्रिख ने मुतनाज़ शख्सियत से लिखा कि हजरत अमीर मुख्तार ने यह सवाल किया था, जबकि हजरत अमीर मुख्तार का यह सवाल करना बिल्कुल ऐसा ही था जैसा कि हजरत इब्राहिम ने कुरान में कहा था कि मेरे मालिक, मैं देखना चाहता हूं तो मुर्दों को कैसे जिंदा करता है। तो खुदावंद मुताल ने कुरान में कहा था कि इब्राहिम, तुम्हें यकीन नहीं, फरमाया यकीन है लेकिन इत्मीनान चाहता हूं। हसूल इत्मीनान नबियों की भी तमन्ना थी और ये तो फिर भी मौला अमीर अल-मोमिनीन के पैरोकार थे। हसूल इत्मीनान की खातिर ये सवाल किया। अब इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जब हाकिम शाम अपने पंजे गाड़ने शुरू कर देता है तो अब हजरत अमीर मुख्तार का यहाँ पे किरदार वाज़े होता है कि हजरत अमीर मुख्तार इमाम हसन की शहादत के बाद जब हाकिम शाम तख्त खिलाफत पे यजीद जैसे मलऊन फासिक को फाजिर को बिठा देता है तो यहां हजरत अमीर मुख्तार कूफा पहुंचते हैं। कूफा आके सुलेमान बिन सुर्द खुदाई के घर में जो अली के शियों की पहली मीटिंग होती है उस मीटिंग को अटेंड करते हैं और वहां पे कूफा वालों को इस बात पे मजबूर करते हैं कि हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नुसरत के लिए निकलना चाहिए। अब कूफा में यह ना कहिएगा कि कूफा वालों ने खतूत लिखे और इमाम हुसैन का साथ दे दिया। कूफा में खतूत लिखने वालों में हबीब इब्ने मुजाहिर भी हैं, मुस्लिम इब्ने मौसजा भी हैं, आबिस शाकरी भी हैं, बुरैर हमदानी भी हैं। ये जलीलुल कद्र नासरीन हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कूफा में ही रहायश पजीर थे। जब ये अपने खतूत लिखते हैं तो ये 150 के करीब खतूत मक्का में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पहुंचाए जाते हैं। जब मक्का में हजरत इमाम हुसैन को पहुंचाए जाते हैं तो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उन 150 जलीलुल कद्र शख्सियात के खतूत पे हजरत अमीर मुस्लिम को कूफा की तरफ रवाना करते हैं। अब यहां पे हजरत मुख्तार का किरदार नजर आएगा। जब
حضرت امیر مسلم کوفہ میں پہنچتے ہیں تو سب سے پہلا مہمان امیر مسلم کو جس نے کوفہ میں رکھا وہ حضرت مختار تھے. حضرت مسلم کوفہ میں آ کے جو سب سے پہلے پڑاؤ کرتے ہیں وہ حضرت مختار کے گھر میں کرتے ہیں. حضرت مختار کے گھر میں جب پڑاؤ ہو جاتا ہے تو حضرت مختار کے گھر میں پہلے دن 20,000 افراد جناب مسلم کے ہاتھ پہ امام حسین کی بیعت کرتے ہیں. یہاں پر میرا سوال ہے کہ حضرت مختار کوفہ میں اتنا اثر رسوخ رکھتے تھے تو 20,000 لوگوں نے آ کے حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ بیعت کی. وہ لوگ جو حکومتوں سے ڈر رہے تھے آخر کون سی ایسی طاقت تھی؟ امیر مختار کوفہ میں ایک طاقت کا نام تھا جس طاقت کی وجہ سے کوفہ والوں نے امام حسین کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کے لیے جناب مختار کے گھر میں حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ کا انتخاب کیا. اب جب کوفہ کے لوگ بیعت کر لے تو اب پرانا جو دور تھا جس میں حضرت امام حسن علیہ السلام اور مولا علی کے جو آخر کے دن تھے تو اس میں تاریخ ہمیں کہتی ہے کہ خوارج کے قتل و غارت کی وجہ سے جب خوارج نے جنگ زمن اور جنگ صفین کے بعد کوفہ میں مولا علی کے پیروکاروں کے لیے قتل و غارت شروع کی تو مولا امیر المومنین کے اکثریت میں شیعہ پیروکار محبان کوفہ سے نقل مکانی کر کے کوفہ کے گرد و نواح کے دیہات میں جا کے آباد ہو چکے تھے. جناب مسلم بن عقیل کوفہ میں رکتے ہیں اور جناب امیر مختار کوفہ کے باہر وہ خاندان وہ علی کے پرانے شیعہ جو جمل اور صفین میں علی کے ساتھ تھے جنہوں نے امام حسن علیہ السلام کے ساتھ دیا تھا اب وہ کوفہ والوں میں اکثریت کی بے وفائی کی وجہ سے کوفہ سے جا چکے ہیں. حضرت امیر مختار ان لوگوں کو اپنے لشکر میں شامل کرنے کے لیے کوفہ سے نکلتے اور جاتے ہوئے حضرت مسلم بن عقیل کو جناب ہانی بن عروہ کے گھر میں مہمان بنا جاتے. اب جب جناب مختار کوفہ کے گرد و نواح میں لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے اور کوفہ کے مضافات میں لشکر سازی کے لیے نکلتے ہیں اور ساتھ اپنے عابس شاکری کو مسلم ابن اوسجا کو ان جلیل القدر شخصیات کو جو ناصرین امام حسین ہیں جو بعد میں کربلا میں پہنچے ان افراد کو لے کے کوفہ سے نکل جاتے ہیں اور ان کو مختلف دیہاتوں میں بھیج دیتے ہیں اور خود بھی قیام کی تیاری کے لیے نکل جاتے ہیں. اتنے عرصے میں ملعون ابن زیاد کوفہ کا نیا گورنر آ جاتا ہے. نعمان ابن بشیر کو معزول کر دیا جاتا ہے. جو ہی ابن زیاد گورنر آتا ہے تو وہ ہانی بن عروہ کو شہید کر دیتا ہے. حضرت امیر مسلم کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. جب حضرت مسلم کو گرفتار کیا جاتا ہے تو کوفہ کے خارجی راستوں کو بند کر دیا جاتا ہے. جب کوفہ کے خارجی راستوں کو بند کر دیا جاتا ہے تو حضرت امیر مختار اس وقت کوفہ کے باہر پہنچ چکے تھے. لیکن جو ہی پتہ لگا کہ حضرت مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا ہے تو جہاں پہ کوفہ کے باہر حضرت امیر مختار نے گریہ کیا, اپنے گریبان کو پھاڑا, اپنے سینے کو پیٹا کہ کاش کوفہ کے لوگ حضرت امیر مسلم کے ساتھ یہ بے وفائی نہ کرتے. اب جناب مختار جناب مسلم کی شہادت کے بعد گرفتار کر لیے جاتے ہیں. گرفتار کرنے کے بعد جب امام حسین علیہ السلام کربلا میں شہید ہو رہے تھے اس وقت جناب مختار 4,500 علی کے اصل شیعوں کے ساتھ کوفہ کے قید خانے میں تھے. میرا خیال ہے کہ آج کے اس جشن میں یہ سب سے بہترین تحفہ مومنین کے لیے ہوگا جو جناب امیر مختار کے لیے بہت سی اعتراضات اور بہت سے ایسے سوالات ہیں. جناب امیر مختار اور کوفہ کے اصل شیعہ دیکھیں مدینہ میں آل محمد پہ ظلم ہوا لیکن آج مجھے کوئی بندہ نہیں ایسا لگ رہا کہ جو یہ کہے کہ مدینہ والے بگڑ گئے, مدینہ والوں نے بے وفائی کر دی, تو پھر مسلمان مدینہ والوں کے لیے یہ کیوں نہیں کہتے؟ جبکہ مدینہ والوں نے جناب سیدہ کے ساتھ کیا سلوک کیا, مدینہ والوں نے مولا علی کے ساتھ کیا سلوک کیا, مدینہ والوں نے امام حسن کے ساتھ کیا سلوک کیا. جس شہر میں امام کے جنازے پہ تیر برسائے جائیں اس شہر کے لیے آپ کی زبان چپ ہے, اور جس شہر میں امام نے اپنا پایا تخت رکھا اس کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ کوفہ میں سارے شیعہ تھے اور شیعوں نے بے وفائی کی. اس کا مطلب اگر آپ نے یہ کہا کہ کوفہ میں شیعہ رہتے تھے تو آپ یہ مان گئے ہیں کہ اس دور میں شیعہ تھے. کیا آپ یہ تسلیم کر گئے ہیں کہ مذہب شیعہ بعد کی ایجاد نہیں, مذہب شیعہ موجود تھا. تو اگر کوفہ میں شیعہ تھے تو پھر آپ نے امام حسین کا ساتھ کیوں نہیں دیا؟ بات کو قبلہ اگر قتل کرنے والے معاذ اللہ شیعہ تھے تو پھر آپ نے ساتھ کیوں نہیں دیا؟ جبکہ زمانہ سارا جانتا ہے کہ قاتلان حسین کا مذہب کیا تھا. یزید کس کا بیٹا تھا؟ جو لشکر یزید کا سپہ سالار تھا عمر ابن سعد, یہ کس کا بیٹا تھا؟ یہ سعد بن ابی وقاص کا بیٹا تھا.
جو اشرا مبشرہ میں شامل ہے۔ آپ بتائیں حسین بن نمیر کون تھا؟ آپ بتائیں سنان بن انس کون تھا؟ یہ جو کربلا میں قاتلان امام حسین علیہ السلام ہیں، ان کے باپ کون تھے؟ تو اگر تو ان کے باپ کو ہم مانتے ہیں تو پھر ہم قاتل، لہذا مورخ کی زبانیں یہاں پہ چپ ہے۔ اب کیونکہ گفتگو قاتلان حضرت امام حسین علیہ السلام کی جانچ پڑتال نہیں، ہمارا گفتگو کا مرکز و محور حضرت امیر مختار ہے۔ جناب امیر مختار 4,500 علی کے اصل شیعوں کے ساتھ کوفہ کے قید خانے میں، امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہو جاتی ہے حضرت مختار قید خانے میں، انتہائی سختیاں، اس قدر تنگ و تری قید خانہ جہاں پہ جناب مختار کو رکھا گیا۔ جب امام حسین کی شہادت کے بعد ملعون ابن زیاد ایک دن پوچھتا ہے کہ مختار کو خبر مل گئی ہے کہ حسین شہید ہو گئے، تو شاید اب مختار حسین کا ساتھ چھوڑ دے، ذرا مختار کو بلا کے لاؤ۔ جب مختار کو بلا کے لایا جاتا ہے تو جناب امیر مختار کی حالت کیا ہے؟ جناب مختار کی زلفیں مختار کے کاندھوں پہ ہیں، بدن پہ زخموں کے نشان ہیں، چہرے پہ زخموں کے نشان ہیں، ہاتھوں میں ہتکڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں، لیکن علی کے شیر، علی کے اس جری مجاہد کی آنکھوں میں چمک، چہرے پہ روب، سینہ تنا ہوا، ایسا بپھرے ہوئے شیر کی طرح امیر مختار ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوتے ہیں۔ جو ہی امیر مختار کا پہلا قدم آتا ہے، ابن زیاد تخت میں بیٹھا ہوا ہے، اور ابن زیاد تخت میں بیٹھا ہوا سر پہ تاج رکھنے کے باوجود اتنا خوف زدہ ہو جاتا ہے علی کے اس قیدی شیر کی ہیبت کی وجہ سے۔ اتنی ہیبت اور اتنی جلالت ہے جناب امیر مختار کے بدن پہ کہ جناب امیر مختار کی کڑیوں کی چھن چھن کے 7 لوگوں کی زبانیں بند ہونی شروع ہو گئی ہیں۔ امیر مختار اس کے بالکل سامنے آتے ہیں، بالکل سامنے آنا تھا، یا ابن زیاد ایک دفعہ جناب امیر مختار کی ہیبت اور جلالت سے مروب ہو گیا اور ڈر اور خوف کے ساتھ اپنی لکنت زدہ زبان سے کہنے لگا، اے ابو عبیدہ کا بیٹا، اگر اب بھی تو آل محمد سے محبت چھوڑ دے، میں تیری زنجیریں بھی کھول دوں گا، میں تیری بیڑیاں بھی کھول دوں گا، میں تمہیں تیرا علاج بھی کرواؤں گا، میں تجھے آزاد بھی کر دوں گا، تو کوفے میں عزت دار زندگی گزار سکے گا، تو بتا کیا تو اہل بیت کو چھوڑنا چاہے گا؟ اتنا کہنا تھا، یا جناب امیر مختار 2 قدم آگے بڑھ کے اس کے قریب جا کے کہتے ہیں، اے بدبخت، اگر تجھے کوئی کہے کھانا پینا چھوڑ دے تو چھوڑ دے گا؟ کیا بات! اگر تو کھانا پینا نہیں چھوڑ سکتا، تو سانس لینا نہیں چھوڑ سکتا، میرا سانس علی ہے، میری زندگی علی ہے، میرا جیون علی ہے، میری بندگی علی ہے، میرے جینے کا سہارا علی ہے، یہ کہنا تھا۔ یا ابن زیاد دے کے کہنے لگا، مختار پھر اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر دے۔ موت کا نام مانا تھا مختار کڑیوں والے قدموں کے ساتھ اس کے تخت کو ٹھوکر مار کے کہتا ہے کہ مجھے امیر ممکنات فاتح خیبر نے کہا تھا تو 3,83,000 دشمن مارے گا، میں نے تیرے جیسا کتا ایک نہیں مارا، مجھے موت نہیں آ سکتی۔ جیو قبلہ، کیا بات ہے! دشمنان جب تک اب جناب امیر مختار قیام کرتے ہو، جناب امیر مختار کا قیام اتنا زبردست ہے۔ ایک دفعہ جب امام حسین کو شہید کر دیا جاتا ہے تو شہادت امام حسین کے بعد اس لیے مختار کو آزاد کر دیا جاتا ہے کہ اب مختار آزاد ہو کے کیا کرے گا، لیکن انہیں کیا خبر تھی، وعدہ پروردگار تو اب مختار کے ہاتھوں پورا ہوگا۔ جناب امیر مختار قید سے رہائی کے بعد کوفہ سے نکلتے ہیں۔ کوفہ سے نکلنے کے بعد جناب امیر مختار دوبارہ جہاں جہاں علی کے شیعہ، علی کے نوکر، حسین سے محبت کرنے والے جہاں جہاں کسی بستی میں موجود تھے، جناب امیر مختار ایک لشکر بناتے ہیں۔ لشکر بنانے کے ساتھ جناب امیر مختار ایک طاقت پیدا کرتے ہیں، ایک تحریک لے کے آتے ہیں، ایک انقلاب لے کے آتے ہیں، اور اس انقلاب کو لانے کے بعد امیر مختار ایک ایسا لشکر بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ وہ لشکر بنا کے امیر مختار کوفہ پہ حملہ کرتے ہیں اور کوفہ کے تخت حکومت کو سنبھال لیتے ہیں۔ کوفہ کے تخت حکومت کو سنبھالتے ہی کیا کہنے، وہ کیا جنگجو تھا کہ جناب امیر مختار کے ساتھ جو چل رہا تھا اس کا نام ابراہیم ابن مالکشتر تھا۔ ابراہیم ابن مالکشتر، مالکشتر کا بیٹا، علی کے کمانڈر کا بیٹا، جس کا باپ علی کے لشکر کا سپہ سالار تھا، اس کا بیٹا مختار کے لشکر کا سپہ سالار۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں پہ آخری سوال کا جواب دوں کہ جناب امیر مختار کو کس امام نے اجازت دی تھی؟ جب جناب مختار ابراہیم ابن مالکشتر کے پاس آتے اور انہیں قیام امام حسین علیہ السلام کے لیے کہتے ہیں، تو ابراہیم ابن مالکشتر کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم تو امام کے حکم کے بغیر قیام نہیں کر سکتے، تو کیا آپ کے پاس امام کا اجازت نامہ موجود ہے؟ جناب امیر مختار مدینہ پہنچتے ہیں اور مدینہ ان کی ملاقات سید الساجدین سے ہوتی ہے۔ جناب سید الساجدین انہیں کہتے ہیں کہ آپ ملاقات کے لیے محمد بن حنفیہ کے پاس جائیں۔ یہ محمد بن حنفیہ کون ہے؟ یہ علی کے بیٹے ہیں، یہ مولا امیر المومنین کے بیٹے ہیں،
मौला अमीर अल-मोमिनीन के बेटे से जाके मुलाकात होती है और मोहम्मद बिन हनफिया इन्हें अमीर अल-मोमिनीन का खत देते हैं, जिस खत में कातलों के नाम लिखे हुए हैं। क्या बात है, जियो किबला। वो खतूत देते हैं। वो खत लेने के बाद अब यहां पे जो मैंने सवाल कहा था कि मैं जुमले आखिर में आके दोहराऊंगा, अब लोग कहते हैं कि अमीर मुख्तार थे, अमीर मुख्तार ने नबूवत का दावा किया हुआ था। अमीर मुख्तार देखें क्यों कहते हैं नबूवत का दावा किया हुआ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करने वाले 50 या 100 नहीं, लाखों में थे। लाखों अफराद को बगैर किसी लश्कर के शहरों, जंगलों और गारों से ढूंढना, ये इंतहाई नामुमकिन तरीन अमर था कि 3,83,000 हुक्म अली के तहत जनाब मुख्तार ने मारे, तो 3,83,000 लोगों को शहरों में से, जंगलों में से, गारों में से, जमीन के तह के नीचे छुपे हुओं को जनाब अमीर मुख्तार ने कैसे निकाला। अब लोग कहते हैं कि अमीर मुख्तार गैब से बताते थे। अमीर मुख्तार लश्करों को बुलाते थे, बुला कहते फलां बस्ती के पीछे एक पहाड़ है, उस पहाड़ के पीछे दरख्तों का झुंड है, उस झुंड के अंदर एक गार है, उस गार में हुसैन के 4 कातिल लेके आओ। सुभान अल्लाह, जियो किबला। अब जो लेने के लिए जाता वो जाता कि ना उस दौर में कासिद भेजा गया, ना मुखबर भेजा गया। अमीर मुख्तार को कैसे पता चल गया कि यमन में फलां बंदा छुपा हुआ है, शाम के जंगलों में फलां बंदा छुपा हुआ है, मक्का की पहाड़ी के पीछे फलां बंदा बैठा हुआ है। ये अमीर मुख्तार ने कातिल इकट्ठे कैसे कर लिए? ये अमीर मुख्तार गैब से कैसे बता देता था? अमीर मुख्तार क्यों कह देता था कि जाओ ये कर लो? लोगों ने कहा कि मुख्तार तो वो खबरें देता है जो नबी दिया करते थे, लेकिन इन्हें नहीं पता कि बचपन में मुख्तार के सर पे हाथ रख के अली ने कहा था, मैंने तेरी अकल को कामिल कर दिया। क्या बात है, नारे हैदरी। जिसकी अकल को अली कामिल कर दें, फिर उसे मशवरों की जरूरत नहीं होती, नहीं है, फिर उसे धोखों की जरूरत नहीं होती। अमीर मुख्तार का वाज़े तरीक साज किरदार, ऐसे दुश्मनाने हुसैन को, ऐसे कातलाने हुसैन को काट काट के मारा है अमीर मुख्तार ने। सर पे सर भेजे हैं अमीर मुख्तार ने। क्या बात। आज ही का दिन था जब सैयदुल साजिदीन के सामने कातलाने हुसैन के सर आए हैं और जनाब सज्जाद के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। क्या बात। ये है हमारी अहले बैत से मोहब्बत। हमारा इमाम मुस्कुरा दे तो हम ईद कर लेते हैं। क्या बात है। हमारी, मैं मोमिनीन से गुजारिश करना चाहूंगा, हमारे पास खुशी मनाने का सिर्फ एक ही हदफ है, मेरे इमाम की खुशी। मेरा इमाम किस पे खुश। मैं आखिर में एक लफ्ज आज के इस जश्न की वसातत से जरूर कहूंगा। साहिबान, मदीना, मक्का और कूफा के लोग इमाम हुसैन की शहादत के बाद रो रहे थे। आंसू 2 तरह के होते हैं। एक वो आंसू जो सिर्फ अज़ादार बनाता है, और एक वो आंसू जो साथ मुख्तार भी बनाता है। क्या बात है, जियो किबला। कोशिश करो अज़ादार हो तो मुख्तार भी बनो। बहुत खूब। मुख्तार बनने के लिए अब आप ये ना कहें कि मुख्तार ने तो क्याम किया था। अगर आप क्याम, एक दुश्मने अली के सामने क्याम कर दें, क्याम करने का नाम गर्दन ना काटो, मारो ना, अपनी जुबान से तो आले मोहम्मद का दिफा करो, अपने किरदार से तो आले मोहम्मद का दिफा करो। दुश्मनाने आले मोहम्मद के साथ, सैयदा के दुश्मनों के साथ, अहले बैत के दुश्मनों के साथ हाथ में हाथ डाल के ये कह देना कि हमारा और इनका मजहब एक है, तो उनका मजहब अली से दुश्मनी है। जो कौमें अपने आइमा के साथ मुखलस हो जाती हैं, वो कभी भी दुनिया में परेशान नहीं होती। खुदावंद मुताल हमें अपने इमाम के साथ मुखलस होने की तौफीक अता फरमाए। हमें जनाब मुख्तार के तुर्क पे चलने की, तरीक पे चलने की तौफीक अता फरमाए। मेरा मालिक हमें क्याम करने की तौफीक अता फरमाए।